अपने रोजे को आप कैसे पाक रखें। रोजा का मतलब भूखा पेट रहने का नाम नहीं। रोजा का सही मतलब आप जानिए अच्छी तरीके से। रोजा अल्लाह ने आप पे क्यों फर्ज किया। रोजा ऐसी इबादत है जो अल्लाह ने 1 महीना का बनाया। चाहे एक दिन भी होता रोजा, मगर ऐसा एक महीना आता जो पूरा 30 दिन हम लोग इंशाल्लाह रोजा रखते हैं। सुबह फजर के बाद से मगरिब तक हम लोग भूखे पेट रहते हैं। तो खाली भूखे पेट रहने का नाम रोजा नहीं। अल्लाह ताला की तरफ से ट्रेनिंग मिलता है हम लोग अपना जिंदगी को बेहतर करने का, नेक सालिह बनने का। अल्लाह की तरफ से ट्रेनिंग मिला जो रोजा के शकल पे आया। रोजा रखने का सबसे बड़ी सही अकीदा आपका ये होना चाहिए, आपका जबान पाक हो और अपने जबान से किसी को नुकसान ना हो। आपके जबान से किसी को नुकसान ना पहुंचे। और नुकसान पहुंचने की मुराद क्या है, आपकी जबान से झूठ ना निकले, आपके जबान से ना गाली निकले, आपके जबान से ना किसी के बारे में गिबत निकले, आपके जबान से किसी को नुकसान ना पहुंचे। तो उसी तरीके से आपकी आंख से भी किसी को नुकसान ना पहुंचे। आप अपनी आंखों से गलत चीज ना देखें, ना गलत काम करें आंखों से। उसी तरीके से हाथ से कुछ आप गुनाह से बच सकते। आपके हाथ गलत चीज का काम ना करे, ना गलत चीज में मुतला हो आपके हाथ। तो पूरा जिस्म का बॉडी रोजा रहता है। जो खाली भूखा पेट रोजा का नाम नहीं। रोजा में हम लोग को ट्रेनिंग मिलता है अपने आप को बेहतर करने का। आप खाली भूखा पेट है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो रमजान में सिर्फ रोजा रखते हैं, नमाज नहीं पढ़ते। तो पहली बात आप जाने, अल्लाह ने नमाज भी आप पे फर्ज किया। और नमाज में कोई मेहनत नहीं लगती मेरे भाई, कुछ मिनट वक्त लगता है। सिर्फ आप 5 वक्त का अल्लाह ने नमाज फर्ज किया है, उसमें से 10 मिनट, 12 मिनट, 15 मिनट इसी तरीके से टाइम लगता। तो अल्लाह ने आप पे नमाज भी फर्ज की। आप बहुत से ऐसे लोग हैं सिर्फ रोजा रखते हैं, नमाज नहीं पढ़ते। क्या उसका रोजा कबूल होगा या नहीं? मसला आपका नियत होता है। इन्नमल अमालु बिन्नियत। आपका सारा दारुआ नियत पे। आपका नियत कैसा? तो आपका नियत तो आपका रब जानता। आपका नियत अच्छा है या बुरा है अल्लाह जानता। अल्हम्दुलिल्लाह आपका नियत साफ। जब अल्लाह ने आप पे रोजा रखा तब आप रोजा किसके लिए रखे? पहली बात आप जाने रोजा अल्लाह के लिए रखे। आप भूखे प्यास रह रहे तो सिर्फ अल्लाह के लिए। आपको भूखे प्यास नहीं, आप बुराई से भी बच रहे, अपने आंखों से बुराई से बच रहे, अपने हाथों से बुराई से बच रहे, अपने जबान से बुराई से बच रहे। तो आप पूरे बॉडी का रोजा रखिए। तो इसी तरीके से आपको रोजा रख के नमाज को भी पढ़ना हो। अल्लाह ने आप पे नमाज फर्ज की। आप रोजा हम लोग क्या एक शॉपिंग बना दिए। औरतों को देखिए रोजे के वक्त में किचन में मशरूफ है काम करने। अल्लाह ने उनपे तो रोजा में फर्ज किया भाई, औरतों पे भी। अब औरत काम से अपना फारिग होके अफ्तार में बैठेगी। अफ्तार के वक्त ऐसा वक्त होता है तो कुछ मिनट आप अल्लाह से जो भी मांगिएगा अल्लाह फौरन दुआ कबूल करता है। आप रोजे में अल्लाह भूखे प्यासे अल्लाह के लिए उस वक्त बैठा जाता। अफ्तार के वक्त में 5-10 मिनट बैठिए और अपने से दिन भर में जो खता हुई है जाने अनजाने में अपने अल्लाह से माफी मांगे और अपने रोजा के इनाम ले अल्लाह से। अल्लाह मुझे जो दिन भर भूखा प्यासा आपके लिए रहा, हर बुराई से बच के रहा, सिर्फ आपके लिए बचे, तो अल्लाह से इनाम। तो आप जब अल्लाह से इनाम लेने का वक्त आता है तो आप काम में मशरूफ रहते हैं। औरतें अपने किचन में मशरूफ, मर्द अपने बिजनेस में मशरूफ। सिर्फ अजान हो रहा तो जल्दी जल्दी आते, खजूर खाते, पानी पीते, अफ्तार करने लग जाते। ये आपका रोजा हो। तो आप रोजा के हकीकत को समझे। रोजा का मकसद क्या है? रोजा का मकसद अल्लाह पसंद करता है। आपको ट्रेनिंग दे रहा अल्लाह ताला 1 महीना, जो आप 12 महीना उसी तरीके से अपनी जिंदगी को बना लीजिए। 12 महीना भूखा नहीं रहना, 1 महीना भूखा रहना है, मगर 12 महीना इसी तरीके से बुराई गुमराह से दूर रहे, अल्लाह के अकॉर्डिंग जिंदगी गुजारिए। औरतों को देखिए किचन में मशरूफ है, अजान हो ही जा रही, अपना काम किए जा रही। रमजान आता है, रोजा आया है, खाने और कपड़ा खरीदने के लिए आया है, अपना गुनाह की बख्शिश करने का मेहनत आया। रमजान ऐसा मुबारक महीना मिला हम सबको, तो अपने जितने सारे जो कबीरा कसीरा, जो छोटी बड़ी जाने अनजान में जो हम सब गुनाह गलती किया है, अपने रब से बख्शिश करा, ये महीना मिला तवक्कुल। क्या इसमें एक महीना में एक रात भी ऐसी आती है जो शब कदर की रात जिसको कहा जाता है, जो हजारों रात से बेहतर। इतनी इबादत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اپنے گھر کی عورتوں کو, اپنے گھر کے لوگوں کو کیا کہتے ہیں, رمضان میں اپنے کمر کو کس لو, اللہ کی عبادت کرنا. اور جیسے جیسے دن جاتا تھا اور زیادہ کمر کس لو. جیسے اینڈ 10 دن جو بچ جاتا ہے رمضان میں, اس میں شب قدر کی رات بھی آتی ہے, صرف 5 رات کی رات ہے, تو آج اپنے کمر کو کس لو. اور ہم سب مسلمان کا حال دیکھیں, رمضان میں کیا کھانا ہے, افطار میں, سحری میں کیا کھانا, اسی میں ڈسکس میں لگے. عید میں کیا پہننا, پورا رمضان کیا کرنا, اس پہ کوئی سوچ فکر نہیں. مگر عید میں کیا پہننا ہے, عید کے بعد کہاں گھومنے جانا ہے, عید کے بعد کس کے پاس جانا ہے, یہ سوچ فکر میں لگے ہوئے, اسی میں مشغول ہے. اور اپنا وقت صرف ایک جانور کا ایسا بھوکا پیاسا رہ کے گزار دیں. اس کا نام روزہ نہیں ہے. وقت سے صبح اٹھنا ہے, آپ قرآن پڑھنا ہے, نماز وقت میں پڑھنا ہے, اپنا کام کو بھی کرنا ہے, ہر چیز کو انجام دینا, تب آپ کا روزہ قبول ہوگا. آپ کام کو چھوڑ کے دن بھر بستر میں سو رہے. بہت سے ایسے نوجوان ہیں جو روزہ رکھے ہوئے اٹھ رہے 4 بجے شام اور 2 گھنٹے کے بعد روزہ کھولیں. بھیا آپ روزہ رکھ کے احسان خود پہ کریں, اللہ پہ کوئی احسان نہیں کرے. آپ مت رکھیے ایسا. آپ واقعی میں اللہ کے لیے روزہ رکھتے, اللہ کے لیے بھوکے پیاسے ہے, تو اپنا روزہ صحیح طریقہ سے رکھیے اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیے صحیح طریقہ سے رکھنے کی. آپ اپنے کام میں ہی مشہور ہیں, کام کیجیے جس طریقے سے آپ کو بزنس کرتے ہیں, کام نوکری کیجیے, پر اللہ نے جس طریقے سے بتایا اس طریقے سے کیجیے, جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طریقے سے کیجیے. عورتیں کچن میں مشہور, مرد اپنے بزنس کام میں مشہور, بس روزہ زندگی بس ایسی تیسی کٹ جائے. آپ تو دنیا کو بتائیے گا آپ تو 30 روزہ رکھا, 28 روزہ رکھا, کوئی بولے 29 روزہ رکھا, بعد میں عید کا ٹائم ایک دم نیا نیا کپڑا پہن کے اللہ کے سامنے چل جائیے گا تحفہ لے. عید کا نماز کیوں آئے, جو ہم لوگ 29 یا 30 مہینہ جو روزہ رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ انعام دینے کے لیے بلاتی نہیں. عید کا میرے بندہ کو انعام دینا ہے, میرے بندہ میرے لیے 1 مہینہ بھوکا پیاسا رہا, میرا عبادت کیا, اپنے گناہ کی مغفرت کرائے. اور ہم سب دیکھیں مسجد کنٹینیو بھیڑ رہتا ہے. اسٹارٹنگ جب رمضان آتی ہے تو مسجد بھیڑ رہتا ہے. کوئی 10 دن کا تراویح پڑھ رہا, کوئی 3 دن کا تراویح پڑھ رہا, کوئی 15 دن کا تراویح پڑھ رہا. بھائی تراویح کا مقصد ہے قرآن کو سننا, قرآن کو پڑھنا. امام قرآن پڑھ لے تو آپ اس کو سنیے. وہ 5 دن 10 دن 15 دن یہ میٹر نہیں رکھتا ہے. آپ کچھ احسان نہیں کر رہے قرآن پڑھ کے یا قرآن سن کے. تراویح آپ پورا مہینہ سنیے, پورا مہینہ پڑھیے. اس طریقہ سے آپ کو سمجھ میں آئے گا. بھائی قرآن کو آپ پڑھیے گا, جب سنیے گا تب تو سمجھ میں آئے گا قرآن میں اللہ نے کیا کیا بات فرمایا ہے. تو آپ اپنا اکارڈنگ تراویح کو چوائس کرتے ہیں, 10 دن کا, 3 دن کا, 15 دن کا, چلو وہ بھی رہے, مگر آہستہ آہستہ مسجد کو بھی خالی کرنے لگ جاتے. فرض نماز پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں, اس کے بعد جو پڑھتے ہیں تو آہستہ آہستہ 10-15 دن کے بعد وہ بھی کھول کر دیتے, صرف روزہ رکھتے. اس میں تو 2-4 تو روزہ بھی چھوڑ دیتے. اب احسان کر رہے روزہ رکھ کے. بھائی روزہ کی اہمیت کو سمجھے. اللہ نے آپ پہ روزہ فرض کیا تو اس کی کیا اہمیت ہے, کیا فضیلت ہے. روزہ کی فضیلت ہم سب کو ٹریننگ ملا ہے, موقع ملا ہے. اگلا سال ملے یا نہ ملے, اللہ نے یہ سال دیا تو اس کو ضائع نہ ہونے دیا اپنی زندگی سے. اللہ سے اپنے گناہ کی مغفرت کرائیے. رمضان ایسی مہینہ ملا ہے, اس میں ایک رات ملی جو ہزاروں رات سے بہتر ہے. الحمدللہ اللہ سے اپنے گناہ کی مغفرت کرا لیجیے. اپنے والدہ کے لیے دعا کیجیے, اپنے لیے دعا کیجیے. اللہ سے جنت کا طلب کیجیے, اللہ سے جنت مانگیے. جہنم کا آگ سے بچنے کا دعا کیجیے اللہ سے. اپنا زبان کو پاک رکھیے, اپنے آنکھ کو پاک رکھیے, اپنے ہاتھوں کو پاک رکھیے. بھوکا پیاسا کسی جانور کو بھی آپ رکھیے گا نا تو بھی دن بھر بھوکا رہ سکتا. تو آپ جانور کا بھی انسان ہے. اللہ نے آپ کو کیا مخلوق بنایا, انسان بنایا, تو انسان والا کردار کیا. روزہ رکھنے کا مطلب اپنے ہاتھ, اپنے زبان, اپنے آنکھوں سب سے پاک ہونا چاہیے. بہت ایسے لوگ روزہ میں ہے جھوٹ بول لے, بہت ایسے لوگ ہیں بزنس میں جھوٹ بول لے, غیبت کر رہے روزہ میں, اپنے روزہ کو بھی خراب کر رہے. اب فتوا تو لمبا دے رہے ہیں, بہت دن بھر تو روزہ 30 روزہ رکھتے ہیں. بھیا آپ کا روزہ آپ کا منہ میں مار دیا جائے گا شیطان سے. تو روزہ کی صحیح اہمیت آپ جانیے اور اپنے بچوں کو سکھائیے. روزہ خالی بھوکا پیٹ رہنے کا نام نہیں ہے. روزہ کا مطلب ہوتا ہے ہر برائی سے دور رہنا, ہر برائی سے بچ کے رہنا, ہر نیکی کا کام کرنا. جس کام کا اللہ نے حکم دیا, جس کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کو بولا, وہ کام کرنے کا کام. تو اللہ تعالی ہم سب کو موقع دیا حصہ, تو اگلا سال ملے یا نہ ملے
تو اگلا سال کا انتظار نہیں، اسی سال میں اپنے رب سے جتنی نعمت لے سکتے لیجیے. یہ بمپر آفر ہے. رمضان ایسی مہینہ جو اب ایک رکعت نماز پڑھتے اس کا 10 گنا زیادہ ثواب ملتا ہے، ادینہ سے بہتر ملتا ہے. تو آپ کو بمپر آفر ملا. رمضان میں قرآن نازل ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. رمضان میں شب قدر کی رات بھی ملتی ہے. رمضان میں آپ روزہ رکھتے ہیں تو رمضان میں زیادہ تک آپ قرآن پڑھتے ہیں. رمضان میں آپ زیادہ تک قرآن کو سنتے ہیں. رمضان میں آپ زیادہ تک عمل ایسا کرتے ہیں جو اللہ کو پسند آتا ہے. تو اپنا عمل اللہ کے پسند اکارڈنگ اپنے مارکیٹ کرنے میں یا کھانا بنانے کھانے میں مصروف مت ہوئیے میرے بھائی. عورتیں کھانے بنانے پکانے میں مصروف ہے، مارکیٹ اور بزنس کرنے میں مصروف. تو آپ اللہ کے واسطے روزہ کی فضیلت کو سمجھے اور اپنے بچوں کو صحیح سمجھ بتائیں. ہم سب کو اللہ تعالیٰ صحیح دین کی سمجھ دے اور صحیح دین میں عمل کرنے کی توفیق. آمین.